व्यूवर्स, मैं हूं जुल्फ़िज़ादा अपने यूट्यूब चैनल के साथ। आज बात करेंगे। एक तो पूरी दुनिया जो है इस वक्त एक जंगी सूरत हाल का सामना है दुनिया को। फ़लस्तीन और इसराइल की जंग जो है उसने पूरी दुनिया को हिला दिया है। ज़ाहिर है इसमें जो सुपर पावर है अमेरिका, वो चूँकि बराह रास्त उसमें मुलविस हो गया है, इसलिए ये खदशा पैदा हो गया है कि कहीं ये कोई आलमी जंग की सूरत हाल न अख्तियार कर ले। हाल ही में जो खबरें आ रही हैं कि इसराइली मज़ालिम हद से बढ़ गए हैं। फ़लस्तीन में एक हॉस्पिटल पे हमला हुआ है, इसराइल ने वहाँ पे बमबारी की है, जिसमें बताया जा रहा है कि 800 के करीब जो मरीज़ थे, ज़ख्मी थे, वो शहीद किए गए हैं। इसी तरह यहाँ पर हमारे यहाँ नवाज़ शरीफ की आमद आमद का चर्चा है, उस पर भी ज़रा बात करेंगे। तो सबसे पहले गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल वाला बटन ज़रूर प्रेस करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। तो मसला है फ़लस्तीन का जो इस वक्त अलमिया है, उसने पूरी दुनिया को हैरान परेशान कर दिया है। लेकिन माजी के मुकाबले में इस मरतबा जो फ़लस्तीनियों की शहादतें हो रही हैं और जिस तरह से मज़ालिम ढाए जा रहे हैं इसराइल और मगरब की तरफ से, तो उन्होंने दुनिया को झिझोड़ दिया है। यानी पहली मर्तबा फ़लस्तीन के हक़ में पूरी दुनिया में, इवन यूरोपियन ममालिक में भी फ़लस्तीनियों के हक़ में मुजाहरे हो रहे हैं। इस सूरत हाल ने ज़ाहिर है कि आलमी क़ुव्वतों को बेतहाशा परेशान किया है। लेकिन इसमें जो इस मरतबा बेहतर बात हुई है, ज़ाहिर है फ़लस्तीन इसराइल जंग ये कोई कल का मामला नहीं है, ये तो दहाइयों से जंग चली आ रही है। लेकिन माजी में जो मुस्लिम ममालिक का किरदार था, ख़ास तौर पर अरब ममालिक का, वो बहुत ही दुखदायक था। यानी जिस तरह आज वो फ़लस्तीन के साथ खड़े हो गए हैं, माजी में इस तरह खड़े नहीं हुए। तो इस सूरत हाल ने ज़ाहिर है कि अमेरिका को बेहद परेशान किया है। खबरें जो आ रही हैं कि अमेरिका इस वक्त चीन के हाँ पहुंचा है जाके, और चीन को मिन्नतें कर रहा है कि किसी तरीके से ये सीज़ फायर कराया जाए। लेकिन बहरहाल वहाँ पे इसराइल की बर्बरियत और वहशत जूं को तीं जारी है, और अब वो हॉस्पिटल भी महफूज नहीं रहे। अस्पताल पे जो उन्होंने बमबारी की है, जिसमें 800 फ़लस्तीनी मरीज़ और जो बच्चे औरतें शहीद हुए हैं, उसके बाद तो पूरी दुनिया ने उसकी शदीद मजम्मत की है और ये कहा है कि इसराइल का ये बड़ा जंगी जुर्म है, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। मेरा ख्याल है इस वक्त अब OIC का जो इजलास हुआ है, उसमें वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि आज़ाद फ़लस्तीन रियासत का क़याम बेहद ज़रूरी है। उन्होंने मुतालबा किया है OIC ने कि जल्द जल्द गज़ा का मुहासरा ख़त्म किया जाए और फौरी तौर पर जो है वो इजरायली बमबारी रोकी जाए। अरब ममालिक का जो ये रिएक्शन आया है, इस मरतबा जो रद्द अमल आया है, वो काफ़ी उम्मीद अफ़ज़ा है। उम्मीद अफ़ज़ा इस हवाले से कि फौरी तौर पर तो ज़ाहिर है कि जंग बंदी की कोशिशें की जाएंगी, लेकिन इसका मुस्तकिल हल होता हुआ अब नज़र आ रहा है अगर अरब ममालिक ने मुकम्मल तौर पर स्टैंड लिया, मुकम्मल तौर पर जो है फ़लस्तीन की हिमायत जारी रखी और अमली तौर पर सफारती सतह पर कम अज़ कम फ़लस्तीन के हक़ में बोलना शुरू किया, तो ये जंग भी ख़त्म हो सकती है और मेरे ख्याल में ये मसला भी मुस्तकिल बुनियादों पर हल हो सकता है, क्योंकि इसमें रूस पहले ही
آزاد فلسطینی ریاست کی حمایت کر چکا ہے۔ چین چونکہ ابھی کلیئر نہیں ہے، واضح نہیں ہے، لیکن وہ بھی ظاہری بات ہے کہ روس سے الگ نہیں ہوگا۔ الٹیمیٹلی اگر کوئی فیصلہ کن مرحلہ آیا تو چین بھی روس کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ تو یہ امید کی جائے کہ آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے اب کے جو کوششیں ہوں گی وہ شاید بارآور ثابت ہوں۔ اب دوسرا مسئلہ ہے کہ نواز شریف نے 21 اکتوبر کو پاکستان آنے کا اعلان کر رکھا ہے۔ اب باقی 2 دن رہ گئے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کی راہداری ضمانت کے لیے درخواست داخل ہو چکی ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ بیک وقت لاہور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں بھی اس قسم کی درخواستیں داخل کی جائیں گی، لیکن نواز شریف کے مخالفین نے اور خاص طور پر پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا بریگیڈ نے یہ پروپیگنڈا کر رکھا ہے کہ چونکہ نواز شریف اشتہاری مجرم ہیں، اشتہاری ہیں، اس کی ضمانت نہیں ہو سکتی اور وہ آئیں گے تو گرفتار ہوں گے۔ پیپلز پارٹی والے بھی اس قسم کے اشارے دے رہے ہیں کہ کوئی نواز شریف ٹریپ ہو رہے ہیں، مطلب کسی جال میں پھنسنے آ رہے ہیں۔ لیکن میرا نہیں خیال کہ نواز شریف جیسی شخصیت سے جتنے بھی معاملات طے ہوئے ہوں گے اور جو معاملات طے کرانے والے ہوں گے تو یہ کوئی ٹریپ میں آنے کی بات درست ثابت ہوگی۔ یہ میرا خیال ہے صرف افواہیں، چمے گوئیاں ہیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ نواز شریف آئیں گے، گرفتار ہوں گے یا وہ جیل جائیں گے، لیکن یہ پروپیگنڈا مخالفین کی ہو سکتی ہے، خاص طور پر پی ٹی آئی کی ہو سکتی ہے، اور پیپلز پارٹی والے چونکہ اس وقت سائیڈ لائن پہ ہیں، بظاہر وہ ایکٹیو نظر نہیں آ رہے، بظاہر وہ میدان میں نہیں ہیں، اس لیے ان کو اس کے سوا اور کوئی چارہ نہیں سوچتا ہے کہ وہ نواز شریف کو ڈرائیں۔ میرا خیال ہے کہ نواز شریف آئیں گے، اس لیے کہ اب نواز شریف کا آنا اس لیے بھی ضروری ہو گیا ہے کہ اب اگر نواز شریف نہیں آیا اعلان کر کے تو پھر اس کی سیاست اور اس کی پارٹی کا جو حشر ہوگا وہ بہت برا ہوگا۔ مجھے نہیں لگتا کہ نواز شریف اعلان کے مطابق وطن نہ آئے، چلو اس کی راہداری ضمانت نہ بھی ہو، جیل جانا ان کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن اس کا نہ آنا اب سمجھ سے باہر ہے۔ اب یہ لگ رہا ہے، محسوس ہو رہا ہے کہ اگر ٹریپ بھی ہوتے ہیں، نہ بھی ہوتے ہیں، ضمانت ہوتی بھی ہے، نہ بھی ہوتی ہے، ہر صورت نواز شریف کو آنا پڑے گا۔ اور یہ بات جو ہم سمجھ رہے ہیں وہ ظاہر ہے نواز شریف ہی سمجھ رہا ہوگا کہ اب اگر وہ نہیں آئے 21 اکتوبر کو اعلان کر کے تو پھر اس کو یا تو سیاست کو خدا حافظ کرنا پڑے گا، کیونکہ اب کوئی اور نواز شریف کے پاس راستہ نہیں ہے سیاست کو بچانے کے لیے، پارٹی کو بچانے کے لیے۔ اس کو پاکستان آنے کے سوا اب کوئی راستہ اس کے لیے بچا نہیں ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی ایسی ڈیل ہوگی یا خدا نخواستہ معاملات جتنے بھی طے ہوئے ہوں گے اس میں کوئی مقامی شخصیات یا مقامی قوتیں اس میں شامل ہوں گی۔ میرا اندازہ یہ ہے کہ اس معاملات طے کرانے میں یقینی طور پر عالمی قوتیں بھی شامل ہوں گی، خاص طور پر چین، سعودی عربیہ، یو اے ای، کیونکہ یہ پرانے دوست ہیں نواز شریف کے، اور میں نہیں سمجھتا کہ اگر ان کی ضمانتیں ہوں گی اور وہ معاملات طے کرانے میں شامل ہوں گے تو پھر کوئی نواز شریف کو پریشانی ہوگی۔ تو یہ ساری افواہیں ہیں میری نظر میں، یہ پروپیگنڈا ہے۔ نواز شریف نے، مجھے لگ رہا ہے کہ ہر حال میں 21 اکتوبر کو آنا ہے، اپنی سیاست بچانی ہے، اپنی پارٹی بچانی ہے۔ اب زیادہ اس میں کوئی عرصہ بچا نہیں ہے، 2 دن کی بات ہے، دیکھ لیتے ہیں کہ نواز شریف آتے ہیں، نہیں آتے ہیں، گرفتار ہوتے ہیں
نظر بند ہوتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ، پسند آیا ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، لائک ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلے ولاگ کے ساتھ۔